إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الحج کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اور جو کوئی شعائر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے. حضرات، قرآن مجید میں شعائر اللہ کی اصطلاح اللہ رب العالمین نے کئی ایک آیتوں میں ذکر کی ہے. ایک آیت تو یہی جو سورۃ الحج کی ہے. سورۃ الحج ہی کی ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُم فِيهَا خَيْرٍ. سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں ارشاد فرمایا إِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ فَمَن حَجَّ الْبَيْتَ بِاعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَن يَطَّوَّفَ بِهِمَا. سورة المائدة کی ایک آیت میں رشاد فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد. تو قرآن مجید کی کئی آیتوں میں شعائر اللہ کی یہ اصطلاح استعمال کی گئی ہے. قرآن مجید کی کئی آیتوں میں شعائر اللہ کی یہ اصطلاح وارد ہے. شعائر اللہ کے معنی کیا ہیں؟ عربی زبان میں شعیرتن اور شعائر کہتے ہیں کسی بھی چیز کی علامت کو اور نشانی کو. شریعت کی اصطلاح میں اور ان قرآنی آیات میں شعائر اللہ کہا گیا ہے کچھ ایسے مقامات جو شریعت کی نظر میں مقدس ہیں، کچھ ایسے مقامات جو اللہ تعالیٰ کی نظروں میں محترم ہیں. جس طرح کچھ مقامات مقدس ہیں تو وہ شعائر اللہ میں شامل کیے گئے، وہیں کچھ ایام ہیں، کچھ دن ہیں جو محترم ہیں، مقدس ہیں، وہ بھی شعائر اللہ میں شامل ہیں. جس طرح کچھ مقامات اور کچھ ایام مقدس و محترم ہیں، اسی طرح کچھ چیزیں ہیں جو محترم اور مقدس ہیں. ان تین چیزوں سے مل کر شعائر اللہ کا مفہوم مکمل ہوتا ہے. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احترام کا تقاضا ہے
کہ ان چیزوں کی حرمت کا لحاظ رکھا جائے جن چیزوں کو، جن ایام کو، جن مقامات کو اللہ نے محترم قرار دیا ہے۔ اللہ رب العالمین کی عظمت کا تقاضا ہے کہ ان چیزوں کی ہم دل سے تعظیم کریں جن چیزوں کو اللہ نے معظم، جن مقامات کو اللہ نے معظم، جن ایام کو اللہ نے معظم قرار دیا ہے۔ اور اللہ رب العالمین کے ساتھ ادب کا تقاضا ہے کہ ان مقامات کے ساتھ ہم ادب کا لحاظ کریں، ان زمانوں اور ان ایام کے ساتھ ہم ادب کا خیال رکھیں۔ جو شخص شاعر اللہ کا جتنا احترام اور تعظیم کرے گا، یہ دلیل ہوگی کہ اللہ رب العالمین کی عظمت بھی اس کے دل میں اسی قدر ہے، اللہ رب العالمین کا احترام بھی اس کے دل میں اسی قدر ہے، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ یہ شخص اسی قدر ادب کرتا ہے۔ اور جس کے دل میں شاعر اللہ کا احترام نہ ہو، مقدس مقامات کے تقدس کا لحاظ نہ ہو، محترم ایام کی حرمت کو وہ پامال کرتا ہو، محترم چیزوں کی حرمت کا ذرا اس کی زندگی میں لحاظ نہ ہو، یہ دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین کا احترام بھی اس کے دل میں ناپید ہے، اور ایسا شخص ضعیف الایمان ہے، کمزور ایمان والا ہے۔ اس لیے حضرات، سورۃ الحج کے جس آیت سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، اللہ رب العالمین نے متقی انسان کی پہچان قرار دی، تقوی کا معیار قرار دیا کہ کسی کے تقوی کو ہم کیسے جانچیں گے، کیسے معلوم ہوگا کہ یہ شخص متقی ہے کہ نہیں۔ ایک پیمانہ اللہ نے دیا، کہا کہ دیکھو، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، شعائر اللہ کا احترام اس کی زندگی میں ہے کہ نہیں دیکھو، مقدس مقامات کے تقدس کا لحاظ اس کی زندگی میں ہے یا نہیں دیکھو، محترم ایام کی حرمت کا لحاظ اس کی زندگی میں ہے یا نہیں دیکھو۔ اگر ہے تو دلیل ہے کہ واقعی معنوں میں اس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہے، اس لیے کہ متقی انسان ہے جو شعائر اللہ کا لحاظ رکھتا ہے۔ اسی سورۃ الحج کی ایک دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا، وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ، جو کوئی اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کا پاس و لحاظ رکھے، یہ پاس و لحاظ رکھنا اس کے رب کے پاس اس کے حق میں بہت بہتر ہوگا۔ سورۃ المائدہ میں اللہ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر شعائر اللہ کی بے حرمتی سے منع کیا، فرمایا، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُحِلُّوا شَعَائِرَ اللَّهِ، اے ایمان والو، شعائر اللہ کی بے حرمت ہی نہ کرو، شاعر اللہ کی حرمت کو پامال نہ کرو۔ حضرات، یہ آیت جو سورۃ الحج کی آیت ہے، آپ دیکھیں گے ایک تو یہ آیت سورۃ الحج میں آئی ہے، اور دوسرے دیکھیے اس آیت سے آگے پیچھے کا سارا مضمون حج کا مضمون ہے کہ حج کے مناسک کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے، حج کی عبادتوں کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے، حج کے مقامات کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے، حیات ابراہیمی کے مختلف گوشوں کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے، اور ان سب کے تذکرے کے سیاق میں اللہ نے یہ شاعر اللہ کی تعظیم کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ جو کوئی شاعر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے۔ سوال یہ ہے، سورۃ الحج میں، حج کے سیاق میں خاص طور پر شاعر اللہ کا تذکرہ کیوں؟ اس لیے حضرات، اگر حج کو دیکھا جائے، حج سے جہاں بہت سارے سبق ملتے ہیں، وہیں ایک عظیم سبق شعائر اللہ کے احترام اور تعظیم کا بھی ہے۔ حج کیا ہے؟ شروع سے آخر تک حج شعائر ہی شعائر ہے۔ منا میں ٹہرنا کیوں عبادت قرار پایا؟ اس لیے کہ منا کا میدان شاعر اللہ میں سے ہے۔ مزدلفہ میں رات گزارنا کیوں عبادت قرار پایا؟ اس لیے کہ مزدلفہ کا میدان اللہ کے پاس شاعر اللہ میں سے ہے۔ مشعر حرام کے پاس خاص طور پہ ذکر کا حکم کیوں ہوا؟ اس لیے کہ مشعر حرام کا پہاڑ اللہ کے نزدیک شاعر اللہ میں سے ہے۔ عرفہ کا میدان، اس دن بندوں کے گناہ سب سے زیادہ بخشے کیوں جاتے ہیں؟ اس دن بندے سب سے زیادہ نارے جہنم سے آزاد کیوں کیے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ عرفہ کا میدان شاعر اللہ میں سے ہے۔ حضرات، اگر حج کو آپ دیکھیں، حج شروع سے آخر تک شاعر اللہ ہی شاعر اللہ پر مشتمل ہے۔ سب سے پہلی چیز تو اگر آپ دیکھیں، حج جن شاعر پر مشتمل ہے، ان میں سب سے پہلا شعیرہ خود خانہ کعبہ ہے۔ خانہ کعبہ،
جو قبلۃ المسلمین ہے، جو مرکز الموحدین ہے، شعائر اللہ میں سب سے بلند مقام اس کا ہے، یہ وہ گھر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں خاص طور پر اس گھر کے لیے بیتیہ بیتیہ کئی آیتوں میں فرمایا، وطہر بیتیہ للطائفین، کہ میرے گھر کو پاک کرو. ساری مسجدیں اللہ ہی کا گھر ہے، لیکن خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ سے اللہ خانہ کعبہ کی نسبت دیکھو اللہ سے، خانہ کعبہ کا انتساب دیکھو اللہ سے، خانہ کعبہ کا رشتہ دیکھو اللہ سے، خانہ کعبہ کی قربت دیکھو اللہ سے. اللہ نے کہا یہ میرا گھر ہے، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، انہیں عبادت کرنا چاہیے اس گھر کے رب کی. تو حضرات، سب سے پہلا شعیرہ، سب سے عظیم شعیرہ جو حج میں پایا جاتا ہے، یہ خانہ کعبہ ہے جو قبلۃ المسلمین ہے. اور اللہ رب العالمین نے قیامت کی صبح تک اس امت کی عزت و سربلندی کو اس گھر کی تعظیم سے وابستہ کر دیا ہے. یہ امت اجمالی طور پر، اس امت کے حکمران، اس امت کی رعایا، یہ امت جب تک اس گھر کی تعظیم کرتی رہے گی، اس گھر کا لحاظ رکھے گی، اس گھر کی حرمت کا پاس و لحاظ کرے گی، یہ امت خیر اور بھلائی پر رہے گی. پیارے نبی نے ابن ماجہ کی حدیث میں فرمایا، لا تزال هذه الامة بخير، لا تزال هذه الامة بخير ما عظموا هذا البيت، یہ امت اس وقت تک خیر اور بھلائی پر رہے گی جب تک کہ وہ اس خانہ کعبہ کی عظمت کا لحاظ رکھے گی. اور جس دن یہ امت اس خانہ کعبہ کی عظمت کو پامال کر دے گی، وہ دن اس امت کی ہلاکت، تباہی اور بربادی کا دن ہوگا. حضرات، خانہ کعبہ کا جو شعیرہ ہے، اس کی تعظیم کے کیا معنی ہیں، اس کی حرمت کے کیا معنی ہیں؟ اس کی تعظیم کے معنی یہ ہیں کہ یہ مرکز توحید ہے، اس کی ایک ایک ان توحید کی بنیاد پر رکھی گئی ہے. تو لہذا یہاں صرف اللہ الہ واحد کی عبادت ہونی چاہیے. یہاں کسی بھی قسم کا شرکیہ عمل، یہاں کسی بھی قسم کی بدعت کا ارتکاب، یہاں کسی بھی قسم کی خرافات کا ارتکاب، یہ خانہ کعبہ کی سب سے بڑی بے حرمتی ہے کہ کوئی خانہ کعبہ میں جائے اور خانہ کعبہ میں بیٹھ کے اولیاء کے واسطے سے دعا کرے، بزرگوں کے وسیلے سے دعا کرے، خانہ کعبہ میں بیٹھ کر غیر اللہ سے مانگے، خانہ کعبہ کی اس سے بڑی بے حرمتی نہیں ہو سکتی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر کو بتوں کی نجاست سے پاک کیا. فتح مکہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں چھڑی تھی، 360 بت اس مرکز توحید میں لوگوں نے رکھ دیے تھے، ایک ایک بت کو گرائے جا رہے تھے، ڈھائے جا رہے تھے، اور زبان مبارک پہ یہ آیت جاری تھی، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ چکا، باطل مٹ چکا، اور باطل کے مقدر میں تو مٹنا ہی ہے. تو خانہ کعبہ کی سب سے بڑی بے حرمتی یہ ہے کہ یہاں شرکیہ کاموں کا ارتکاب کیا جائے، اور بدعات اور خرافات کے کام، بدعات اور خرافات کو یہاں پر انسان کوئی بدعات اور خرافات کو اپنائے. اسی طرح سے حضرات، خانہ کعبہ کی تعظیم ایسا نہیں کہ صرف حج کرنے والوں کا فریضہ ہے، صرف عمرہ کرنے والوں کا فریضہ ہے، صرف وہاں پہنچنے والوں کا فریضہ ہے. اس کرۂ ارضی پر، اس دھرتی پر، اس زمین کے کسی بھی گوشے میں بسنے والا ایک ایک مسلمان اس گھر کی تعظیم اور اس گھر کی عظمت کا پابند ہے. چونکہ ہم وہاں جائیں نہ جائیں، ہمارے مقدر میں وہاں جانا ہو نہ ہو، یہ وہ مقام ہے کہ جسے ہم دن میں 5 مرتبے اپنا قبلہ مان کر اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں. اسی لیے حکم دیا گیا، زمین میں تم جہاں بھی رہو، خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے بولو براز نہ کرنا، خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت نہ کرنا. اور ابن حبان کی ایک روایت کے مطابق، نماز میں ہو ہم یا نماز سے باہر ہو ہم، قبلے کی طرف رخ کر کے تھوکنا بھی یہ قبلے کے احترام کے منافی ہے. تو کیا حاجی، کیا معتمر، کیا عمرہ کرنے والے، اور کیا دنیا کے کسی بھی گوشے میں رہنے والا مسلمان، خانہ کعبہ کی تعظیم یہ سب سے مطلوب ہے. اور خانہ کعبہ کی تعظیم ہمارے اور آپ کے ایمان اور شاعر اللہ کے احترام کا تقاضا ہے. حضرات، انہی شاعر میں سے جو وہاں پائے جاتے ہیں، سرزمین حرم ہے، جن شاعر کا ہمیں لحاظ رکھنا ہے،
جن شاعر کی حرمت کا ہمیں لحاظ رکھنا ہے، سرزمین حرم ہے. دیکھو ایک ہے مسجد حرام اور ایک ہے سرزمین حرم جنہیں حدود حرم کہا جاتا ہے. مکے کا وہ علاقہ جو چند میل اور چند کلومیٹر پر محیط ہے، جس میں منا کا اکثر میدان آ جاتا ہے، آج یہ سرزمین حرم ہے، یہ حدود حرم ہے، یہ بھی شاعر اللہ میں سے ہے. اس سرزمین کی حرمت کا لحاظ رکھنا بھی یہ ایمان کا تقاضا ہے. ہم تو چھوڑو مسلمان ہیں الحمدللہ، آپ تاریخ پڑھیے، سیرت کی کتابیں پڑھیے، کافر کافر رہنے کے باوجود، مشرک مشرک رہنے کے باوجود، اسلام سے قبل مکے کے کافر اور عرب کے ان پڑھ بدو اور جاہل بھی اس سرزمین کی حرمت کا کتنا لحاظ رکھتے تھے. مورخین لکھتے ہیں وہ عرب جن کا جوش انتقام مثالی تھا، جن کا جذبہ انتقام مثالی تھا، اور جو بڑے لڑاکو تھے، لیکن سرزمین حرم کی حرمت کا اس قدر لحاظ کہ حدود حرم کے اندر انہیں باپ کا قاتل بھی اگر دکھ جاتا تو اس سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے، کہ حدود حرم کے اندر کسی بھی قسم کی لڑائی منع ہے، حدود حرم کے اندر خون خرابہ کرنا منع ہے، حدود حرم کے اندر انسان تو انسان، پرندوں کا شکار کرنا منع ہے، جانوروں کا شکار کرنا منع ہے. ومن دخلہ کان آمنا، یہ سرزمین حرم ہے، یہ حدود حرم امن والی حدود ہیں، یہاں انسانوں کے لیے امن ہے، یہاں جانوروں کے لیے امن ہے، یہاں پرندوں کے لیے امن ہے، اور اس کے امن کے ساتھ کھلواڑ کرنے والا وہ شاعر اللہ کی بے حرمتی کرتا ہے. کافر کافر رہتے ہوئے، مشرک مشرک رہتے ہوئے، اس سرزمین کی حرمت کا اتنا لحاظ تھا، باپ کا قاتل بھی اگر حدود حرم میں دکھتا اس سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے، حدود حرم سے باہر کھڑے ہو کر انتظار کرتے کہ کب یہ حدود حرم سے باہر نکلے گا کہ ہم اس پہ حملہ کریں. اللہ اکبر. اہل علم نے لکھا ہے، مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ عرب جہاں افراد تو افراد چلتے قافلے لوٹ لیے جاتے تھے، بڑے بڑے ڈاکو وہاں کے بڑے مشہور تھے، لیکن سبحان اللہ حرم کو آنے والے لوگ اور حرم سے آ کر جانے والے لوگ علامت کے طور پر کہ ہم حدود حرم سے آ رہے ہیں، حدود حرم کا کیکر کا درخت تھا، کیکر کے درخت کی شاخیں اور کیکر کے کانٹے اپنے لباس میں پیوست کر لیا کرتے تھے، اپنے جانوروں پہ وہ حرم کے کیکر کے کانٹے لگا دیا کرتے تھے، کہ عرب کے ڈاکو بھی جب دیکھتے اچھا یہ حدود حرم سے آ رہے ہیں، یہ سرزمین حرم سے آ رہے ہیں، عرب کے ڈاکو بھی ان سے چھیڑ چھاڑ نہیں کیا کرتے تھے. غور کیجئے کافر کافر رہتے ہوئے انہوں نے حدود حرم کا کتنا لحاظ رکھا ہے. شریعت نے ہمیں اور آپ کو بھی اس بات کی تعلیم دی ہے، ایک خانہ کعبہ اور مسجد حرام کی حرمت، اور وہیں کہا تمہیں سرزمین حرم اور پورے حدود حرم کی حرمت کا لحاظ رکھنا ہے. یہاں گناہ نہیں، یہاں گناہ کا ارادہ بھی گناہ ہو سکتا ہے، یہاں گناہ کے ارادے پہ بھی تمہاری پکڑ ہو سکتی ہے، ہوشیار رہو. سورہ حج میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِالْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ، جو کوئی حدود حرم میں رہتے ہوئے غلط کام کرنا چاہے، گناہ کا ارادہ رکھے، نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ، ایسے شخص کو ہم المناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے. بخاری کی ایک حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا ابغض الناس الى الله ثلاثه، تین لوگ ہیں جو اللہ کو سخت ناپسند ہے، اللہ کی نظروں میں بڑے مبغوض ہیں تین لوگ. اس میں پہلا شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملحد فی الحرم، حدود حرم میں رہ کر بے دینی کے کام کرنے والا، حدود حرم میں رہ کر گناہوں کے کام کرنے والا، حدود حرم میں رہ کر معصیتوں کے کام کرنے والا، حدود حرم میں رہ کر شریعت کا مذاق اڑانے والا، حدود حرم میں رہ کر بے دینی کے کام کرنے والا، یہ اللہ کی نظروں میں سخت ناپسندیدہ ہے. تو لہذا حضرات، شاعر اللہ میں سے ایک عظیم شاعرہ سرزمین حرم ہے، جس کی حرمت کا پاس و لحاظ ہم سب کو رکھنا ہے. انہی شاعر اللہ میں سے مقام ابراہیم بھی ہے، یہ وہ پتھر ہے جس پتھر پر خلیل اللہ نے کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی ایک ایک اینٹ رکھی تھی، اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اسی پتھر پر کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا، اور اس کے نشانات، ان کے قدموں کے نشانات اس پتھر میں بیٹھ گئے تھے، پیوست ہو گئے تھے. اللہ رب العالمین نے کہا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، کہ مقام ابراہیم کے پاس بھی نماز پڑھ لیا کرو.
کرو. چنانچہ سنت قرار پایا یہ مسئلہ کہ طواف کرنے والا جب طواف سے فارغ ہوتا ہے تو طواف کی جو دو رکعت نمازیں ہیں گنجائش ہونے کی صورت میں, جگہ ہونے کی صورت میں, سب سے افضل یہ ہے کہ انسان مقام ابراہیم کے پاس جا کر دو رکعت نماز پڑھے. ہاں اگر وہاں گنجائش نہیں ہے پوری مسجد حرام میں کہیں بھی پڑھے وہ نماز ہو جائے گی, لیکن افضل یہ ہے کہ اس جگہ گنجائش ہونے کی صورت میں وہاں پہنچ کر دو رکعت نماز پڑھنا. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. حضرات انہی شاعر میں سے ایک عظیم شاعرہ جو حج جن شاعر پر حج مشتمل ہے, صفا اور مروہ کی پہاڑیاں بھی ہیں. صفا اور مروہ کی پہاڑی نص قرآن ہے. اللہ نے کہا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, کہ صفا اور مروہ کی پہاڑیاں یہ بھی شاعر اللہ میں سے ہیں, یہ بھی مقدس مقامات ہیں, یہ بھی محترم مقامات ہیں. فمن حج البیت باعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما. لہذا کسی بھی حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے پر کوئی حرج اور گناہ نہیں کہ ان کے درمیان سعی کرے. گناہ اور حرج کی نفی اس لیے کی گئی کہ زمانے جاہلیت میں صفا اور مروہ پر دو بت رکھے گئے تھے, اصاف اور نائلہ, ان کی پوجا پرستش ہوتی تھی. اسی لیے صحابہ نے اسلام آنے کے بعد صفا اور مروہ کی سعی کرنے میں حرج محسوس کیا. اصاف اور نائلہ ہونے کے سبب آسمان سے وحی نازل ہوئی کہ اصاف اور نائلہ کا قصہ جاہلیت کے ساتھ ختم ہے, اب اسلام آ چکا ہے, صفا مروہ کی سعی کرو اور صفا مروہ کی سعی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ بھی شعائر اللہ میں سے حکم ہے. ہر حاجی کو, ہر معتمر کو صفا مروہ کی سعی حج کا بھی رکن ہے, عمرے کا بھی رکن ہے. حکم ہے کہ جب حج کرنے والا صفا سے قریب ہو, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ یہ آیت پڑھے, صفا پہ کھڑا ہو, خانہ کعبہ کی طرف دیکھنے کی کوشش کرے اور دیکھ کر لمبی لمبی دعائیں کرے. مروہ پہ جائے تو یہی حکم ہے کہ خانہ کعبہ کا رخ کرے, خانہ کعبہ کی طرف دیکھے اور دیکھ کر لمبی لمبی دعا کرے. اور پیارے نبی اس موقع پر تین تین دفعے تکرار کے ساتھ بار بار یہ دعا پڑھتے تھے جس کا ایک ایک کلمہ توحید پر مشتمل ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. یہ عظیم دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا اور مروہ پہ پڑھا کرتے تھے. اور صفا مروہ کے درمیان دوڑنا, صفا مروہ کے درمیان سعی کرنا, صفا اور مروہ کے درمیان چلنا, یہ گناہوں کی بخشش اور گناہوں کی مغفرت کا باعث ہے. حضرات حج بیت اللہ جن شاعر پر مشتمل ہے, انہی شاعر میں سے ایک عظیم شاعرہ قربانی کا جانور بھی ہے. قربانی کا جانور, چاہے وہ جانور حج کے میدان میں, منا کے میدان میں کٹتا ہو یا پھر عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم سب اپنے اپنے شہر میں, اپنے اپنے ملک میں, اپنے اپنے گاؤں میں ذبح کرتے ہوں, قربانی کا یہ جانور بھی شاعر اللہ میں سے ہے. اس کا لحاظ رکھنا, اس کی حرمت کا پاس و لحاظ رکھنا, یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. اللہ نے کہا والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ لکم فیها خیر, کہ قربانی کے اونٹوں کو ہم نے تمہارے لیے شعائر اللہ میں سے بنایا ہے. لکم فیها خیر, تمہارے لیے ان جانوروں میں بڑے فائدے ہیں, بڑی بھلائیاں ہیں. اسی لیے صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس شعیرے کی تعظیم کیسے کرتے تھے. عید سے بہت پہلے قربانی کا جانور خرید لیا کرتے تھے اور اسے خوب کھلا پلا کر موٹا کرتے تھے, تندرست بناتے تھے کہ یہ اللہ کے راستے میں ذبح ہونے والا جانور ہے. یہ شاعر اللہ کی تعظیم کا انداز تھا. حضرات فریض حج آپ شروع سے آخر تک دیکھتے جائیے, یہ شاعر ہی شاعر سے عبارت ہے. سوال یہ ہے کہ شاعر اللہ یہ صرف فریض حج میں ہے؟ نہیں, فریض حج تو شروع سے آخر تک شاعر پر مشتمل ہے اور شاعر اللہ کی تعظیم کا پیغام ہم سب کو دیتا ہے. لیکن یاد رکھیے شاعر صرف حج میں نہیں ہے, اور بھی بہت سارے شاعر ہیں. حج سے یہ سبق ہم سب کو لینا ہے کہ ہماری دینداری کی پہچان ہے یہ, ہم کہاں تک شاعر اللہ کا احترام کرتے ہیں. ہمارے تقوی کی علامت ہے یہ کہ ہم کہاں تک شاعر اللہ کا احترام کرتے ہیں. اللہ کے ساتھ ادب کی دلیل ہے یہ کہ کہاں تک ہم اللہ کے شاعر کا لحاظ رکھتے ہیں. حج سے ہٹ کر اگر دیکھیں شاعر اللہ کیا ہے, یہ مسجدیں. اس زمین پر اللہ کی جتنی مسجدیں ہیں ہر مسجد شاعر اللہ ہے.
مسجدیں جہاں بھی ہیں، جو مرکز عبادت ہیں، مرکز توحید ہیں، جہاں نماز جیسا فریضہ انجام دیا جاتا ہے، اور نماز کے علاوہ مسلمانوں کی اجتماعیت اور خدمت خلق کے بہت سارے کام ہوتے ہیں، شعائر اللہ میں سے ہر مسجد بہت عظیم شعیرہ ہے، اس کی حرمت کا لحاظ رکھنا، مسجد کے ساتھ ادب کا معاملہ کرنا، یہاں کسی بھی قسم کی بے ادبی سے بچنا، یہاں کسی بھی قسم کی گستاخی سے بچنا، کسی بھی قسم کی ایسی حرکت سے بچنا کہ جس سے مسجد کا تقدس پامال ہوتا ہو۔ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور فون پہ گالی گلوچ کر رہے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور چیخ رہے چلا رہے ہیں، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، چیخو پکار کرنا جسے گدھے کی آواز سے تشبیہ دی گئی، مسجدوں میں آ کے چیخنا چلانا اور مسجدوں میں آ کے اپنی دنیا کے کام و کاج کرنا۔ مسجدوں میں یاد رکھیے، اللہ نے کہا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، مساجد کی تعظیم کیسے ہوتی؟ کہا مسجدوں کو جاؤ تو پاک صاف ہو کر جاؤ، تمہارے پاس جو لباس ہے اس میں اچھا سے اچھا کپڑا پہن کے جاؤ، اسباب زینت اختیار کر کے جاؤ، خوشبو لگا کے جاؤ۔ خذوا زینتکم عند کل مسجد، مسجد جاتے ہوئے اسباب زینت اپنا کے جاؤ، زینت سے مراد وہی پاک صاف کپڑے، خوشبودار کپڑے۔ اس لیے منع کر دیا گیا، منع کر دیا گیا کہ کچی پیاز اور کچا لہسن جو کھا لے اسے مسجد نہیں آنا چاہیے، منع کر دیا گیا۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ کچی پیاز کی خوشبو، کچے لہسن کی خوشبو یقیناً بیڑی سگریٹ کی خوشبو کے مقابلے میں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ کچی پیاز کھا کے آنا منع ہے، کچا لہسن کھا کے آنا منع ہے، اور یہ ہماری بندگی ہے کہ بیڑی سگریٹ پیئے اور بیڑی سگریٹ کی بدبو کے ساتھ مسجد میں داخل ہو، بازو بازو کھڑے ہونے والوں کی تکلیف کا باعث بنے، اور سب سے بڑھ کر اللہ کے فرشتوں کی تکلیف کا باعث بنے۔ ان الملائکہ تتعذب مما يتعذى منه الانس، کہ فرشتے اس چیز سے تکلیف محسوس کرتے ہیں جس سے انسانوں کو بھی تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ حضرات، مساجد کی تعظیم کا تقاضا ایک یہ بھی ہے کہ مساجد کے عہدوں پر کن لوگوں کو آنا چاہیے؟ جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے اچھے لوگ ہیں، جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے دیندار لوگ ہیں، جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے ایماندار لوگ ہیں، جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے امانتدار لوگ ہیں، جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے دیانت دار لوگ ہیں، جو سب سے سچے لوگ ہیں، جو با اخلاق لوگ ہیں، کیریکٹر والے لوگ ہیں، مسجدوں کی تعظیم کا تقاضا ہے مسجدوں کے عہدوں پر ایسے لوگوں کو آنا چاہیے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، امت مسلمہ کی موجودہ صورتحال کیا ہے؟ جو جتنا بڑا روبدار ہے، جو جس کے پاس جتنی بڑی غنڈا گردی ہے، وہ عہدوں پہ فائز ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں اللہ کی گھروں کی بے حرمتی کا یہ بہت بڑا مظہر ہے کہ ایسے لوگ مسجدوں کے عہدوں کو سنبھالے جن کے پاس نہ اخلاق نہ کیریکٹر وغیرہ۔ خذوا زینتکم عند کل مسجد، اور حضرات اسی طرح سے شاعر اللہ میں سے جو مسجدیں ہیں ان کی حرمت کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی مسجد آئیں، کسی بھی مسجد جائیں، مسجد کا حق ہے دو رکعت نماز پڑھنا، مسجد کا حق ہے، کسی بھی وقت جاؤ۔ ہاں بس عین طلوع کا وقت ہے، عین زوال کا وقت ہے، عین غروب کا وقت ہے، اس وقت بس اعتراض کریں، باقی دن اور رات کی کسی بھی گھڑی انسان مسجد جائے، کسی بھی مسجد جائے، دو رکعت نماز پڑھنا، دو رکعت نماز پڑھ کے بیٹھنا، یہ مسجد کی تعظیم کا تقاضا ہے۔ جس نے تحیت المسجد نہیں پڑھی مسجد داخل ہونے کے بعد، اس نے گویا ایک طرح سے مسجد کی حرمت کا لحاظ نہ رکھا۔ اسی طرح سے حضرات، انہی شاعر میں سے جن کی حرمت کے ہم سب پابند ہیں، اللہ کا کلام قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید یہ بھی عظیم شعیرہ ہے۔ قرآن مجید کے ساتھ ادب کا معاملہ کرنا، احترام کا معاملہ کرنا، اسے اٹھاتے ہوئے، اسے چھوتے ہوئے، اسے پڑھتے ہوئے کوشش کرنا جہاں تک ہو سکے طہارت کی حالت میں چھوئیں، کوشش کرنا جہاں تک ہو سکے باوضو ہو کے تلاوت کریں، گرچہ جائز ہے بغیر وضو کے پڑھنا بھی، لیکن جائز ہونا الگ بات ہے، افضل کی اگر بات کریں۔ ایک مرتبہ تو پیارے نبی نے سلام کا جواب بھی بغیر وضو کے دینے کو پسند نہیں کیا، ایک سلام کرنے والا سلام کر کے گزر گیا، وہ آنکھوں سے غائب ہونے والا تھا، اوجھل ہونے والا تھا، فوراً آپ نے دیوار پہ تیمم کیا، تیمم کر کے سلام کا جواب دیا، اور فرمایا کہ ناپاکی کی حالت میں اللہ کے ذکر کرنے کو میں نے مناسب نہیں سمجھا۔ جب سلام کا جواب بنا وضو کے دینے کو پیارے نبی نے ناپسند کیا، یہ اللہ کا کلام قرآن مجید، جہاں تک ہو سکے کوشش کرنی چاہیے کہ باوضو ہم اس کی تلاوت کریں، یا اور بات ہے بغیر وضو کے پڑھنا بھی یقیناً جائز ہے۔ حضرات اسی طرح سے
یعنی یہ جو شاعر اللہ ہیں اس میں سے ایک محترم ایام، یہ جمعہ کا دن ہے جو ہر سات دنوں میں ایک مرتبہ لوٹ کے آتا ہے، یہ شاعر اللہ میں سے ہے. یہ خاص عبادت کا دن ہے، اس دن پاک صاف ہو کے شوق سے مسجد کو آنا، عبادت کے جذبے سے مسجد کو آنا، امام کے قریب بیٹھنا، امام کی نصیحت کو سننا، اور اس دن شریعت کی جو تعلیمات ہیں، سورہ کہف پڑھنے کی تعلیم، پیارے نبی پہ کثرت سے درود پڑھنے کی تعلیم، اور جمعہ کے دن آخری گھڑی مغرب سے پہلے خاص طور پر دعاؤں کا اہتمام کرنے کی سنت. جو شخص اس جمعہ کے دن کو ان مصروفیات میں گزارتا ہے، سمجھو شاعر اللہ کا اس کے پاس پاس و لحاظ ہے. جس کے لیے جمعہ اور ہفتہ برابر ہے، جمعہ اور سنڈے برابر ہے، کوئی تبدیلی اس کی زندگی میں نہیں. مسجد کبھی آیا تو آیا جمعہ، اور آیا بھی تو بالکل آخری میں آیا جب امام ممبر سے اترنے والا ہوتا ہے. ایسے لوگ بے ایمان ہوتے ہیں، ضعیف الایمان ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے. انہی شاعر اللہ میں اثرات، ماہ رمضان کا مہینہ ہے، یہ پورا مہینہ شاعر اللہ میں سے ہے. انہی شاعر اللہ میں سے اشرے ذلحج ہے، ذلحج کے پہلے 10 دن. جو شخص ان تمام ایام کا لحاظ رکھے اور ان ایام میں شریعت کی مطلوبہ عبادتیں بجا لاتا ہے، دلیل ہے کہ واقعتاً اس کے دل میں ایمان ہے، واقعتاً اس کے دل میں تقویٰ ہے، واقعتاً اس کے دل میں اللہ کی عظمت کا تصور ہے، اور واقعتاً وہ اللہ کے ساتھ ادب کا معاملہ کرتا ہے. اور جو ان کا لحاظ نہ رکھے، جمعہ بھی ویسے ہی گزر جائے، رمضان بھی عام مہینوں کی طرح گزر جائے، اشر ذلحج بھی عام اشروں کی طرح گزر جائے، ایسے لوگوں کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہے اور اپنی دینداری کا جائزہ لینا ہے. فریضہ حج کے ایام ہیں، حج بیت اللہ کے ایام ہیں، اور دنیا بھر سے حجاج کرام فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے کشاں کشاں بیت اللہ کی طرف قصد کر رہے ہیں، لبیک اللہم لبیک کے نعرے لگاتے ہوئے بیت اللہ روانہ ہو رہے ہیں. تو حضرات، یہ حج کے اسباق صرف ان حاجیوں کے لیے نہیں، حج کے یہ اسباق صرف حجاج کرام کے لیے نہیں، حج کا پیغام حج کرنے والے صحیح ہے کہ سال میں حج کرنے والے 25-30 لاکھ مسلمان ہوتے ہیں، لیکن حج کا جو میسج ہے، حج کا جو پیغام ہے، وہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے. حج اپنے اندر توحید کا سبق رکھتا ہے، حج اپنے اندر شرک سے بیزارگی اور برات کا اعلان ہے، اور حج اپنے اندر اللہ رب العالمین سے تعلق کا سبق رکھتا ہے، اور حج اپنے اندر شاعر اللہ کی تعظیم کا درس رکھتا ہے. یہ جو سبق ہے شاعر اللہ کی تعظیم کا، یہ سبق حجاج کرام کو بھی حاصل کرنا چاہیے، ہم سب کو بھی حاصل کرنا چاہیے، اور زندگی میں قرآن ہو، مسجدیں ہو، دین و شریعت کا ہر حکم ہو، دین و شریعت کی ہر تعلیم ہو، ان سب تعلیمات کا لحاظ رکھنا چاہیے. تو یہی انسان کی سچی بندگی کی علامت ہے، اس کے ایمان کی دلیل ہے، اس کے تقوی کی علامت ہے، اور اس کی دینداری کا ثبوت ہے. اگر شاعر اللہ کا یہ لحاظ نہ ہو تو پھر ہمارے یا تو یہ کہو کہ ہم ضعیف الایمان ہیں، یا پھر ہمارے دلوں میں ایمان ہی گویا نہیں ہے کہ شاعر اللہ کو ہم عام ایسے ہی لائٹ لے لیتے ہیں اور ان کی حرمت کا کچھ پاس و لحاظ نہیں کرتے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو پروردگار عالم زندگی میں ہر قدم اس کے شاعر کا لحاظ رکھنے، احترام کرنے اور ان کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.